کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا کی زیر صدارت انسداد اسموگ کے حوالے سے اجلاس، تمام ترقیاتی پروجیکٹ سے ریاض میں ہر دو گھنٹے بعد پانی کے چھڑکاؤ کے احکامات جاری۔ کمشنر لاہور کا کہنا تھا کہ ایل ٹی اے کے پانی کے چھڑکاؤ کی مانیٹرنگ ٹیپا اور اے سیز کریں گے۔ زیر تعمیر گھر یا عمارت کا ملبہ عوامی مقامات پر رکھنے پر قانونی کارروائی کی جائے گی۔ اور سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نبیل جاوید کی زیر صدارت اجلاس، مزارات اور مساجد کی تزئین و آرائش سے متعلق بریفنگ، بابا فرید بلے شاہ بی بی پاک دامن شاہ شمس کی تزئین و آرائش پر تبادلہ خیال، نسپاک آئی ڈیپ اوقاف اور ورلڈ سٹی آف لاہور کو منصوبے بر وقت مکمل کرنے کی ہدایت کر دی گئی۔